कोई भी मोमिन या मुसलमान ऐसा नहीं है कि जिसके दिल के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मौजूद ना हो। हर मुसलमान, हर मोमिन फितरतन अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत को अपने दिल में रखता है, चाहे कितने गुनहगार हो लेकिन मोहब्बत ज़रूर मौजूद होती है इंसान के दिल में। बस ये है कि अल्लाह सुबहान तआला ने अपनी और अपने हबीब की मोहब्बत को बढ़ाने के लिए वसाइल दिए हैं हमें। जितना चाहे इंसान इस मोहब्बत को बढ़ा सकता है, अल्लाह का जिक्र कसरत से करेंगे तो अल्लाह की मोहब्बत बढ़ना शुरू हो जाती है। जितनी कसरत से अल्लाह का जिक्र करेंगे, अल्लाह को याद करेंगे, अल्लाह की मोहब्बत जो है वो इंसान के दिल में बढ़ना शुरू हो जाती है। ये एक ज़रिया है अल्लाह ने जो रखा है अपनी मोहब्बत को बढ़ाने का। फसरू नहीं इसको रुकम अल्लाह तला कहता है, इतनी बढ़ जाती है अल्लाह का जिक्र करते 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 इतनी मोहब्बत हो जाती है। उसको नहीं उसको रुकम अल्लाह सुबहान तआला भी अपनी रहमत से याद करना शुरू कर देता है। कुरान कहता है अल्लाह ताला की मोहब्बत को बढ़ाने का ये तरीका है कि खूब अल्लाह का जिक्र करना चाहिए। और जैसे जैसे इंसान अल्लाह का जिक्र करता है कसरत के साथ तो उसी तरह मोहब्बत बढ़ती है। जब मोहब्बत बढ़ती है तो अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करना इंसान के लिए आसान हो जाता है। वही नमाज, वही अहकामात, वही गुनाहों को छोड़ना जो नफ्स के लिए बड़ा मुश्किल नज़र आता है, अल्लाह की इताअत करना, अल्लाह की फरमाबरदारी करना, नमाज़ों को जमात के साथ पढ़ना, अल्लाह के अहकामात पर चलना जो हमारे हुक्म है अल्लाह ताला का, तो बहुत मुश्किल नज़र आते हैं आदमी के लिए। लेकिन जैसे इंसान की मोहब्बत बढ़ती है अल्लाह ताला के साथ तो मोहब्बत का तकाज़ा ये होता है कि फिर वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करता। तो ये वाहिद इलाज है इंसान को कि जब देखे कि इंसान में कमज़ोरी हो रही है और नमाज नहीं पढ़ रहा, सुस्ती कर रहा है, गलत काम कर रहा है, अल्लाह के अहकाम में नहीं चल रहा, तो उसकी वजह यह है कि इंसान की मोहब्बत जो है बहुत कमज़ोर है, उसको बढ़ाया जाए। तो उसका तरीका ये है या अय्युहल्लज़ीन आमनू इज़कुरू अल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहू बुकरतन व असीरा वल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहू लियुख़रिजकुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर व काना बिल मोमिनीना रहीमा। कुरान कहता है
ایمان والوں جب ایسے حالات پیدا ہوں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کثرت سے ذکر کرو، کثیرہ ہوا خوب اللہ کو مجھے یاد کرو. ایمان والوں اللہ تعالیٰ مخاطب ہو کر فرما دے، اتنا یاد کرو، صبح بھی یاد کرو، سب بہت سی، اور شام کو بھی مجھے یاد کرو، خاص تو وقت نہیں ہے. اور جب کوئی مجھے اس طرح یاد کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے یا الذین اس کو ذکر کرو وسبحوا بکرۃ والذی یصلی علیکم ملائکۃ، انعام بتائیں. پھر جب کوئی مجھے اس طرح یاد کرتا ہے پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں اور میرے فرشتے اس پہ رحمتیں نازل کرنا شروع کر دیتے ہیں. اللہ کا ذکر ہے، نہیں کتنا فرق پڑے گا. وہی گناہگار انسان مسجد سے بھاگ رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے، مستیاں کر رہا ہے، ادھر ادھر کی باتیں کر رہا ہے، گناہ کر رہا ہے، دیکھیں فرق پڑا. اللہ نے کیسے علاج بتایا؟ اور جیسے ہی وہ ذکر شروع کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے میری بات مان گیا، اور ذکر شروع کر دیا اس نے، اور قصد سے کر دیا، صبح بھی کر رہا ہے، شام بھی کر رہا ہے، علاج پکڑ لیا تو ایک دم بدلا انسان. اللہ کہتا ہے پھر کیا ہوا؟ والذی یصلی علیکم ملائکۃ، رنگ ہی بدل گیا. تب تو ایسا ہوگا کہ میں بھی اور میرے فرشتے بھی اس پہ رحمتیں بھیجتے ہیں. والذی یصلی علیکم، یخرجو من الظلمات الى النور، سبحان اللہ. دوسرا نام کہ جتنے بھی سارے گناہوں کے اندر ڈوبا ہوا تھا، ظلمات کہتے ہیں اندھیروں کو، جتنے بھی گناہوں میں ڈوبا ہوا تھا، یار یہ مجھ سے چھوٹتی، چرس مجھ سے چھوٹتی، ڈرگ مجھ سے چھوٹتی، لڑکی کو دیکھنا مجھ سے چھوٹتا، یا نماز میں جانا چھوٹتا، یار میں تبلیغ میں نہیں جاتا، یا میں تعلیم میں نہیں بیٹھتا، یا مجھ سے چلا نہیں لگتا، یا مجھ سے سیر روزہ نہیں لگتا، وہی نخرے کرتے ہیں نا آدمی. فرمایا جب ذکر کرتا ہے اللہ کا، سبحان اللہ، یہ خوشوں کو میں ظلمات ہوں. اللہ پاک کہتے ہیں جتنے بھی گناہ تھے اس کے ذکر کی، بس اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں نام دیتا ہوں، یہ خوش میں ظلمات گناہوں کے اندھیروں سے نکال کے نور کی طرف لے آتا ہوں. وقانا، اللہ کا وقانا کیوں؟ اس لیے کہ میں تو بہت ہی مہربان ہوں ایمان والوں کے لیے. یہاں اس کا مطلب یہ اللہ نے سب یہ بتا گئے کہ جو ذکر میں تمہیں کہتا ہوں یہ کوئی تم پہ سختی نہیں کر رہا، یہ کوئی مصیبت میں نہیں ڈال رہا کہ میں کہہ رہا ہوں مجھے کثرت سے ذکر، مجھے تمہارے ذکر کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کی تو ساری کائنات یاد کرنے والی ہے، پتہ پتہ بوٹا بوٹا کون سے ملین، ہم تو گن نہیں سکتے کہ فرشتے سات آسمان پہ چپے کے برابر جگہ نہیں فرشتوں، ہر فرشتہ جو اللہ کی یاد میں مست ہر چیز میں، تو ہماری ذکر کی ضرورت پڑے گی اس کو؟ گندے جسم، گندے زبانوں کے شہوات میں ڈوبے انسان اور کبھی ذکر کی ضرورت نہیں. وکانا بالمؤمنین رحیما، حقیقت یہ ہے کہ تمہاری ایمان کی وجہ سے میں تم پہ بہت ہی مہربان ہوں، بہت ہی مہربان ہوں. کہنا چاہیے نا ذکر بھائی، یہ ذکر ہے، اس ذکر کو. اور پھر اس پہ ایک اور اللہ کرم کے، ایک تو علاج کرا رہا ہے، کبھی آپ ڈاکٹر پہ علاج کرانے جائیں جی، آپ وہ ٹیبلٹس دیتا ہے یا کوئی گھر دوائی لکھ کے دے دیتا ہے، تو کیا اس کے ساتھ پھر آپ کو کوئی چیک بھی دیتا ہے کہ آپ میرے پاس آئے ہیں جی دوائی دی ہے تو یہ پچاس پاؤنڈ کھاتے پیتے پھر نہ یار آپ؟ آج تو کوئی ایسا ڈاکٹر نہیں دیکھا. بلکہ کھینچتے ہیں، وہ تو کھینچتے ہیں بھائی، یا پچاس کیا دیکھتے ہیں آدمی کو، دیکھ امیر آدمی کیا، تم تو دیکھو نا 100 پاؤنڈ دوا وہی علاج وہی ہے. تو یہاں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تو تمہیں علاج دے رہا ہوں، تمہیں جہنم سے بچا رہا ہوں، گناہوں سے بچا رہا ہوں، تو اس علاج کے ساتھ اللہ تعالیٰ پھر انعام بھی دیتے ہیں کہ جو یہ ذکر کرے گا اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس کو انعام بھی دیتا ہوں، خالی نہیں جانے دیتا. ذکر میں آئے بیٹھے تو جانے لگتا ہے کہ اللہ خالی نہیں جا رہے، فرشتے کھڑے ہوتے ہیں یہ اللہ کیا کیا جائے، کہ ان کے مہرے لگا دوں ان کے کمروں پہ، یہ بخش چل گئے، بخشا بخشا حدیث ہے صحیح، بخش گیا میں نے چھوڑ دیا. یہ تو بڑا گناہ گار تھا فرشتے کے، یہ تو آئے ہی نہیں تھا ذکر کے لیے، تو فلاں آدمی کے لیے ملنے آیا تھا، اس کا تو مقصد ذکر نہیں تھا، یہ تو کسی اور انسان سے ملنے آیا تھا اور تعلق نہیں تھا ذکر سے. کہتا بیٹھا تو تھا نا ذکر میں، آیا تو تھا نا، کسی آیا تھا، کہتا بخش دیا اس کو. مکان بالمومنین، اللہ سے بڑا کون رحم کرنے والا ہے؟ ہمارا تو جناب بال بال گناہوں میں ڈوبا ہوتا ہے، آگ کے اندر کھڑے ہوتے ہیں، بس اس لیے خوش ہیں یہ آدمی میری تعریف کر رہا ہے، جناب بلا جناب فلاں فلاں، بس بڑے خوش ہوں. وہ چودھری کہہ رہا ہے، فلاں خوش کہہ رہا ہے کہ دولت کی وجہ سے تعریف کر رہا ہے، پر اسی ہم بڑے مست ہیں، بس ہمارے چار آدمی سلام کرنے والے ہیں، دو آدمی پیچھے پھرنے والے ہیں ہمارے، اور ہمیں کیا ہے؟ اللہ کو پتہ ہے کہ یہ شخص جو ہے اس کا ایک ایک رواں جو ہے وہ دوزخ کی آگ کے اندر چل چکا ہے، سیاہ ہوا ہے، آج اس کی آنکھ بند ہو جائے تو ڈائریکٹ فرشتے مارتے مارتے اس کو دوزخ کے اندر دھکیل دیں گے. یہ حقیقت ہوتی انسان کی. اور وہ سمجھ رہے ہیں لوگوں میں تعریف کر رہے ہیں، بس میں بہت بڑا آدمی ہوں، میں تو بڑے کیا ضرورت ہے مجھے، اب کیا
نمازوں کی ضرورت ہے مجھے کیا کسی اور نیک کام کی ضرورت ہے, بس سب تعریف کرنے والے لوگ ہیں اور موٹا کرتے ہیں, اس لیے کیا کروں. وَقَانَ بِالْمُؤْمِنِ رَحِيمًا, کہ تو ایمان والا ہے مجھے تو محبت ہے تجھ سے, تو گناہ کر رہا ہے مجھے پھر بھی محبت ہے, میں آخری وقت تک تیرے جو آخری سانس ہے اس وقت تک بھی میں تجھے جہنم کی آگ سے بچاؤں گا. تبھی تو ہم پہنچ جاتے ہیں ایسی محفلوں میں, ہمیں کیا پتا کہ ہم جس مسئلے سے جا رہے ہیں اس کے بعد ہماری بخشش ہو جائے گی. آتا چور ہے, اتنے گناہ کیے ہوتے ہیں, داخل ہوتے ہیں واپس جاتے اللہ کا ولی بن کے جا رہا ہوتا ہے, اس رحم نہیں اللہ تعالیٰ کا. سوچیے ہم اپنے گرے, میں آپ کی بات, میں اپنے گرے میں منہ ڈال کے دیکھوں کہ میں اس قابل تھا کہ مسجد میں اللہ کا پاک نام لیتا اور آپ جیسے نیک انسانوں سے بات کرتا, استغفر اللہ, سوچ بھی نہیں سکتا تھا 15 منٹ پہلے کیا میری حیثیت کی, میں ڈوبا, میں میری کیا حیثیت جا کے بھی اتنا بڑا اللہ کا نام لے لیں گے بیٹھ کے آدھا گھنٹہ, اور اس مجلس میں جائیں گے جس مجلس کے اندر وہ ایسی مجلس ہوتی ہے زمین اور آسمان فرشتوں سے بھر جاتا ہے. آپ سمجھتے ہیں یہی بیٹھے ہیں, پورا زمین آسمان پھٹ گیا اس وقت, پورا ہلچل مچ گئی ہے پوری کائنات کے اندر کہ جاؤ فلاں جگہ پہ ایک جماعت بیٹھی ہے اور میرا ذکر کر رہی ہے, جاؤ اس کو دیکھو. پڑھی نہیں آپ نے حدیث, کتنی بڑی حدیث ہے, نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے ہیں مسجد سے تو ایک جماعت بیٹھی تھی صاحب, تو آپ نے دیکھا جناب تو تشریف لے گئے, صاحب الرٹ ہو گئے, کہنے لگے آپ نے سوال کیا کہ تم کیوں بیٹھے ہو, سبحان اللہ, صحابہ سے صاحب بڑے ہیں کہ بھائی کوئی غلطی کر دی ہم نے, کیا وجہ آپ نبی پاک ہم سے پوچھ رہے ہیں, یار سنو کچھ بھی نہیں کر رہے ہم, صحیح بتائیں ہم نے کچھ ایسی بات, ہم تو کچھ نہیں, ہم تو بیٹھ کے اللہ کا یاد کر رہے ہیں, اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, اس کی حمد و ثنا کر رہے ہیں, اس کی تعریفیں کر رہے ہیں, اور کچھ نہیں کر رہے صرف اللہ کو یاد کر رہے ہیں. کہتے ہیں ہاں تم فکر نہ کرو, میں نے تم سے جو بات کی ہے کسی بدگمانی کے تحت بات نہیں کی کہ تم بھائی کوئی غلط کام کر رہے ہو, میں نے تعجب سے بات کی ہے کہ جبریل علیہ السلام میرے پاس ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ جو جماعت ہے یہ وہ جماعت ہے کہ آپ بھی ان کے ساتھ بیٹھا کریں. سبحان اللہ, تو میں حیران ہوں کہ میری امت میں لوگ ایسے ہیں, اتنا بڑا عمل کر رہے ہیں کہ جس کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں ان کے ساتھ بیٹھوں. مصب نفس کا مال رضین یدون رب, صبح اور شام جو اللہ کی یاد کرتے ہیں, تو یہ اللہ کا ذکر ہے دوستو, اس کو انشاءاللہ ہمیں کرنا چاہیے جب بھی اللہ موقع دے دے کسی مجلس میں جانے کا بیٹھنے کا, سمجھ رہے, تو اس میں اللہ کے ذکر کو شامل کریں اور معمول بنائیں کہ بھائی صبح اور شام بیٹھ کر اللہ کا, دو طریقے کے ذکر ہوتے ہیں, ایک جہر ذکر ہے, ایک خفی ذکر ہے, ایک تسبیحات کا ذکر ہے, سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھتے ہیں اور کلمات ہیں, اور ایک تلقین ذکر ہوتا ہے کہ بھائی کسی اللہ والے کے پاس جا کے, بزرگ کے پاس جا کے بالخصوص اس سے ذکر سیکھا جائے کہ حضرت کوئی میرے یہ حالات ہیں جناب, میں اسٹوڈنٹ ہوں یا میں ملازم ہوں یا میں کام کرتا ہوں یا میں تبلیغ میں جاتا ہوں, درس میں جاتا ہوں, درس دیتا ہوں, اسٹوڈنٹ ہوں, دنیا جو کام ہے دین کے کام چلتے ہیں, اس کے مطابق مجھے آپ کو ایسا ذکر دیں کہ میں ذکر کو بھی جاری کر سکوں اور اپنے کام کو بھی کرتا رہوں, وہ کام بھی میرا نہ روکے, تو کیونکہ ذکر تو ترقی دیتا ہے اس کام کے اندر, تو مجھے ایسا نہیں کہ بھائی میں اپنا یہ کام چھوڑ دوں, میں تو اسٹوڈنٹ ہوں یا میں فلاں کام کرتا ہوں یہ چھوڑ دوں, تو ایسا مجھے ذکر دیجئے آپ کہ میں ذکر بھی اپنا کرتا چلا جاؤں اور میرا کام بھی چلتا چلا جائے, تو پھر اللہ والے اس کے مطابق ویسا ذکر دے دیتے ہیں. موسٹلی ہمارے نقشبندی سلسلے میں ذکر دیا جاتا ہے, بہت ہی آسان ذکر ہے اور سب سے بڑا ذکر ہے یہ نقشبندی سلسلے کا کمال ہے. اور کیا ذکر دیتے ہیں ہمارے بزرگ, دل کے اندر ذکر دے دیتے ہیں, یہ دل تو ہے نا سارا کچھ, دل ہی ہے سارا, تو دل کے اوپر ذکر دیتے ہیں جس سے دل جاری ہو جاتا ہے. دل کیا جاری کا مطلب, جاری ہوتا ہے کہ دل آپ کا ہر وقت اللہ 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 کرنے لگتا ہے, اس کو مراقبہ کہتے ہیں, فضائل اعمال میں حضرت شیخ نے بھی اس کا ذکر کیا ہے, مراقبے کا بہت بڑا ذکر ہے, تو اس میں بہت ہی آسان ہوتا ہے, بہت آسان, وہ جب بھی جائے آدمی بس کوئی تسبیح کی ضرورت نہیں کچھ نہیں, جہاں آنکھ بند کرے گا دل کے ساتھ اللہ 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 اللہ, 70 گنا افضل ہے یہ ذکر زبان کے, یہ ذکر کتنا اچھا سیکھ لیا آدمی, اس میں بے وضو نہیں ہے کچھ نہیں ہے, ہر وقت اللہ کا ذکر چلے گا. اور یہ قرآن نے کہا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, ہر وقت مجھے یاد کرو, لیٹے ہو بیٹھے ہو اٹھے ہو چلتے ہو, یہ ذکر ہے, ذکر کر لیا. تو ہر قسم کے اللہ پاک نے اہتمام کیے ہیں اپنے اعمال کے لیے تاکہ بندہ کس طرح دوزخ کی آگ سے بچ جائے اور
اللہ کی محبت جو ہے وہ انسان کے دل کے اندر پیدا ہو جائے. تب تک محبت نہیں ہوگی کام نہیں چلتا. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کسی چیز کی بھی, آپ دیکھ رہے ہیں کسی چیز دنیا کے دیکھ رہے ہیں. بہت سے میں لوگ دیکھے دکان پہ نہیں جاتے, کیوں؟ محبت ہی نہیں ہے کام سے, پڑے سوئے ہوتے ہیں. محبت ہی نہیں ہے جا کے دکان کھولیں کام کریں, وہ نہیں جاتے. تو ہر دنیا کا کوئی کام بھی ہے وہ محبت کے بغیر نہیں چلتا, وہ بھی محبت سے چلتا ہے. تو اللہ کی جنت آسان ہے کوئی ہمارے لیے اللہ تک پہنچنا, تو اس کے لیے محبت درکار ہے. تو یہ تو اللہ کا فضل ہے, کرم ہے, احسان ہے کہ بندوں کو ایک ذریعہ دے دیا کہ تم میری محبت کو اس طرح بڑھا سکتے ہو. ہر ذکر میں اللہ کی محبت بڑھتی ہے, بس ہمارا کام ذکر کرنا ہے. اب پتہ نہیں وہ کیسے بڑھ جاتی ہے, تو اللہ کا سسٹم ہے نا کہ آنکھ کیسے دیکھ رہی ہے, کان کیسے سن رہے ہیں, پیٹ میں کیا ہو رہا ہے, ہاضمہ کیسے چل رہا ہے. تو یہ محبت کے بھی آنا, ہمارا کام تو صرف کیا ہے, کھانا ہے, جلدی سے لکوا منہ میں لیا. اب ہم دیکھتے ہیں پیٹ کہاں جا رہا ہے, اسٹامک کدھر چلا گیا اور بلڈ کدھر چلا گیا اور فضلہ کیسے بن رہا ہے, وہ اسی سے پیشاب کیسے بن رہا ہے, وٹامن ڈی کیسے, کسی نے سوچا بیٹھ کے؟ کبھی سوچا؟ کھا لیا ختم, وہ بنتا رہا جو کوئی بن رہا ہے. اسی طرح یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کسی حکم دیتے ہیں بھائی تم یہ کام کرو, تو اس کے جتنے بھی سسٹم چلتے ہیں نا وہ خود بھی چلنا شروع ہو جاتے ہیں خود. پر ہمارا اللہ کا تو بس میرا نام لے, باقی کام سسٹم چل پڑے گا کہ کس طرح تیرے ہر وجود کے اندر میری محبت ایسی سجد کر جائے گی رگ رگ کے اندر کہ تو بے قرار ہو جائے گا میری محبت کے اندر. تو بھائی اللہ کا ذکر بہت اچھی چیز ہے, مجھے بھی کوشش کرنی چاہیے. آپ تو نیک آدمی کرتے ہیں, وہ ذکر اپنے لیے میں نے زور لگایا کہ بھی میں سستی نہ کروں, اور الحمدللہ صبح شام کی بھی تھوڑا بہت پابندی کریں, کسی اللہ والے سے پاس بیٹھیں, اس سے کوئی ذکر سیکھ لیں, تاکہ اس معمول کے مطابق دے کے آپ کے کام چلتے رہیں, کسی میں کوئی رکاوٹ نہ آئے اور اللہ کا ذکر بھی چلتا رہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.